बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। नाज़रीन, मुल्क के हालात मज़ीद संगीन होते जा रहे हैं। पीटीआई लीडरशिप की जानिब से डीजीआईएसपीआर और डीजीआईएसआई को जवाब दे दिया गया है। क्या जवाब दिया है? जो इल्ज़ामात लगाए थे उनका एक एक करके मैं जवाब बताऊंगा। क्या प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में बात कही गई थी और उसका काउंटर जवाब पीटीआई ने क्या किया है। जब जो तमाम चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी, आप खुद एनालाइज कर लें कि कौन हक पे है, कौन क्या कह रहा है और किसकी बात पे ज़्यादा यकीन करना चाहिए, कौन सच बोल रहा है। देखिए, आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, मैंने आपको पहले भी बताया था, तारीख में पहली दफ़ा हुई है कि कोई भी डीजीआईएसआई निकला है और उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इमरान खान साहब ने क्या इदारों को मजबूर कर दिया है कि वो आकर टीवी पर आके अपना दिफा करें। आज अरशद शरीफ साहब के जनाजे में बहुत वाज़ेह पिक्चर नजर आई जब एक अवाम का समंदर मौजूद था वहां पे। और जो हालात हैं, मैं क्यों कह रहा हूँ संगीनी की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि मामला कुछ ऐसे तब्दील हो रहे हैं। अब जो एक तो ये तमाम जो गेम खेली जा रही है, इसमें कुछ नए प्लेयर्स भी आ गए हैं। मैं आगे चल के आपको बताता हूँ कि असल में हो क्या रहा है पाकिस्तान के अंदर। और ये जो तमाम हमें ऑप्टिक्स नजर आ रहे हैं, जिसमें कभी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के जवाब में प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है, ये तमाम ऑप्टिक्स आपको क्यों नजर आ रहे हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन जरूर दबाएं। ये यूट्यूब सारिफीन के लिए है, जो लोग मुझे देखते हैं फेसबुक पे, वो फेसबुक पेज को फॉलो जरूर करें। देखें, बात करते हैं सबसे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की। डीजीआईएसआई और आईएसपीआर ने 3-4 बड़े कैटेगोरिकली चीजें कही तहरीक इंसाफ को। उनका जवाब तो बनता था, लेकिन खान साहब खुद नहीं दे रहे ये जवाब। क्यों नहीं दे रहे? इसकी वजूहत हैं। इसकी वजूहत ये है कि खान साहब राइट नाउ इज इंगेज इनटू अ बिगर एक्टिविटी। खान साहब मार्च करना चाह रहे हैं, लॉन्ग मार्च करना चाह रहे हैं। खान साहब को खदशा है कि लॉन्ग मार्च कहीं से सबोताज ना हो जाए। इस वजह से एक छोटी क़यादत, मतलब खान साहब से जो लो लेवल के लोग हैं, वाइस प्रेसिडेंट को भेजा, असद उमर जनरल सेक्रेटरी को भेजा। उन्होंने जाके जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं उनका कैटेगोरिकली एक एक करके जवाब दिया। देखिए क्या इल्ज़ामात लगाए गए हैं, अब ये समझने की ज़रूरत है तमाम मामला। मैं इस वजह से आप लोगों के साथ खुल के बात करता हूँ ताकि आप लोग समझ सकें। देखिए, इल्ज़ामात डीजीआईएसआई ने कहा कि सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे इदारे के जो चीफ हैं, यानी जनरल कमर जावेद बाजवा की, उन्हें कभी मीर सादिक, मीर जाफ़र कहा जाता है और कभी उन्हें कहा जाता है ये गद्दार हैं, ये न्यूट्रल हैं। तो एक शख्स जिसने इतनी सर्विस की हो, वो क्या गद्दार हो सकता है? इसका काउंटर जो नैरेटिव दिया गया, जो पीटीआई की जानिब से जवाब दिया गया, असद उमर साहब बड़े तहम्मुल वाले शख्स हैं और असद उमर साहब ने ये दिया। क्या दिया? असद उमर साहब कहते हैं कि देखें, अगर आप लोगों की इज्जत है तो हमारी भी इज्जत है। वो कहते हैं कि अगर मुल्क की फौजी क़यादत, जिसका फौजी सिपह सलार सबसे मुकद्दम है, तो इस मुल्क की 22 करोड़ आवाम में से ने जिसे चुना है, जिसे सबसे ज़्यादा वोट दिए हैं, तो वो भी बड़ा मुकद्दम है। और उसकी इज्जत इस तरह से आप उसकी इज्जत और तकरीम में कमी नहीं ला सकते। अगर आपको अपना शख्स प्यारा है तो हमें भी अपना शख्स प्यारा है। ये जो है असद उमर साहब ने कहा है कि मुल्क में म्यूचुअल रिस्पेक्ट जब होगी तो ही आगे बढ़ेगा। दूसरी चीज़ उन्होंने कहा कि अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है, क्या तहरीक इंसाफ ने पहले शुरू किया है या फिर स्टैब्लिशमेंट की जानिब से इमरान खान साहब को टारगेट। तो ये बेसिकली लड़ाई, आपको पता है, डीजीआईएसआई के नोटिफिकेशन के बाद से इमरान खान साहब ने वो रोका। उसके बाद नो कॉन्फिडेंस मूव आ गई, फिर उसके बाद पे दर पे जो वाक़यात आते रहे, उसमें इमरान खान साहब का भी लबो लहजा सख्त होता रहा। यानी जब वो आपके एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड गुजर गया, अब जो है हार्श रेनी डेज आ गए, तो उसमें इमरान खान साहब ने उनको खिलाफ लताड़ना शुरू कर दिया। लेकिन ये इस तमाम मामले में आप देखें कि नवाज शरीफ साहब, जिन्होंने डायरेक्टली आर्मी चीफ को कहा था, जिन्होंने डायरेक्टली फैज़ हमीद साहब को कहा था, उस हवाले से तो कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई। उस हवाले से तो कभी हमें नहीं बताया गया कि ये देखें, ये लोग ये कह रहे हैं। उसकी वजह ये है कि खान साहब के नैरेटिव को लोग बाय कर रहे हैं। नवाज शरीफ का नैरेटिव उस टाइम लोग इतना बाय नहीं कर रहे थे। नवाज शरीफ के हवाले से लोग इतने एंथुसिस्टिक नहीं थे जितने खान साहब के हवाले से हैं। ये आपको खैर नज़र भी आ जाएगा आने वाले दिनों में। ये तो वजह होगी। दूसरा इल्ज़ाम क्या लगाया? देखें, दूसरा इल्ज़ाम ये लगा कि खान साहब रात को मुलाकातें करते हैं और सुबह को उन्हीं लोगों को गद्दार कहते हैं। असद उमर ने इसका क्या जवाब दिया? असद उमर साहब कहते हैं कि देखें, इमरान खान साहब अगर आपसे मुलाकात में कोई बात कर रहे हैं तो उसमें गैर आइनी बात क्या कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि वो ड्राइंग रूम में भी यही बात करते हैं और बाहर निकल के भी यही बात करते हैं। मतलब ड्राइंग रूम में फॉर इंस्टेंस बात हम आपको बताने समझाने के लिए, ड्राइंग रूम में बात हुई जी, इलेक्शन कराएं यार, आप हमारी हेल्प आउट करें, इलेक्शन कराएं। फौज ने कहा कि ये देखेंगे जी, रात को आके हमसे डीलें चाहते हैं और कह रहे हैं कि इलेक्शन कराएं, अभी आपने फौरी तौर पे हमारा ये मुतालबा उन्होंने।
تو اسد عمر صاحب کہتے ہیں کہ تمام ملک میں تمام لوگوں کو پتہ ہے کہ سیاسی اثر و رسوخ کون رکھتا ہے، کون سب پہ بھاری ہے. تو جو سب سے بھاری ہے اس کے سامنے ہم نے کوئی غیر آئینی مطالبہ نہیں کیا. ہم نے مطالبہ یہ کیا کہ آپ جو ہیں وہ آئیڈیلی کیا ہونا چاہیے وہ میں بعد میں بات کرتا ہوں. انہوں نے کہا کہ ہم نے مطالبہ یہ کیا کہ آپ الیکشن کرائیں. آئیڈیلی کیا تحریک انصاف کو آرمی چیف سے جا کے یہ مانگنا چاہیے؟ نہیں مانگنا چاہیے، بیکاز آپ ڈیموکریٹک حکومت میں پاور ساری آپ کے پاس ہے. لیکن انفارچونیٹلی پاکستان میں کچھ ایسے حالات ہوتے ہیں کہ پاور ساری جو ہے نا اس کے پاس، حکومت کے پاس نہیں ہوتی. پاور ہب، پاور سینٹرز کہیں اور پہ بھی موجود ہیں. تو خان صاحب نے کہا بند کمرے، انہوں نے کہا، خان صاحب نے کہا کہ وہ کہہ رہے تھے آرمی چیف کو، بالکل کہہ رہے تھے کہ آپ الیکشن کرائیں اور اس لیے باتیں ہو رہی تھیں. اچھا، جو بیچ میں اب خان صاحب کی جانب سے بھی پالیٹکس جو پلے کی جاتی ہے، ہم دیکھیں، میں اپنا انالیسس دیتا ہوں، میں بہت دفعہ خان صاحب کی حمایت کرتا ہوں ویسے، کیونکہ تھوڑا سا الائنمنٹ ضرور ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت سارے شریف خاندان بہت عرصہ حکومت کر چکے ہیں، زرداری خاندان بھی. لیٹ another chance be given to عمران خان. بٹ یہاں پہ میں ایک چیز بھی کہوں گا کہ جہاں پہ خان صاحب غلط ہوں گے میں انہیں کرٹیسائز کروں گا. خان صاحب نے آرمی چیف کو ایکسٹینشن دے کے غلطی کی تھی، اپنے اقتدار کے لیے کی تھی. خان صاحب سے پھر دوسری دفعہ اسد عمر صاحب نے پریس کانفرنس میں یہ سوال ہی مس کر دیا، جو الزام ان پہ لگایا گیا تھا کہ خان صاحب نے آرمی چیف کو کہا تھا کہ آپ کو ہم تا حیات ایکسٹینشن دیتے ہیں، آپ جو ہیں ہمارے معاملات درست کر دیں. اچھا، بڑا انٹرسٹنگ اس کا جواب بھی دیا، لیکن یہ پہلے مس کر گئے تھے، گول کر گئے، یعنی اس کا جواب ہی نہیں دیا. اسد عمر نے کہا کہ بند کمروں کی باتیں جب باہر لائیں گے نا، پھر ہم بھی بہت ساری چیزیں باہر لائیں گے، تو ہر بات پہ ڈسکس نہیں ہو سکتا. بڑا انٹرسٹنگ سا جواب تھا. اور ساتھ یہ بھی جواب دیا جو کہ ٹیکنیکل جواب ہے کہ جو یہ آرمی چیف ہے اس کو غیر معینہ مدت تک ایکسٹینشن نہیں دی جا سکتی کیونکہ آئین میں اس کی گنجائش نہیں ہے. لیکن ایکسٹینشن کا تو سرکار تھا، یہ بھی آپ مان گئے. تو انہوں نے کہا کہ آپ کو وہ اگر کہہ رہے ہیں ایکسٹینشن دے دیں تو ہم بھی آپ کو ایکسٹینشن دے دیتے ہیں، اس میں کیا بڑی بات ہے، آپ ہمارے ساتھ رہیں. اصل میں مسئلہ ہی ہماری سیاسی جماعتوں کا یہ ہے کہ یہ چاہتی ہیں کہ فوج کی گود میں بیٹھ کے پلے، فوج ان کے ناز نخرے اٹھائے اور فوج ہی ان کو اوپر لاتی ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری جو تاریخ رہی ہے اس میں پاور ہب ہمیشہ پاور سینٹر اسٹیبلشمنٹ رہی ہے. تو دیٹس وائی یہ تمام لوگ یہ چیزیں کرتے ہیں اور ہر کسی کو اپنے اقتدار کی لالچ. اچھا جی، پھر کیا الزام لگایا گیا خان صاحب پہ، اسے سم اپ کر دیتے ہیں ہم. خان صاحب پہ کہا گیا کہ جو یہ سائفر ہے، اس حوالے سے خان صاحب نے ایک جھوٹا اور سازشی بیانیہ گھڑا. تو فواد چودھری صاحب کہتے ہیں بڑا واضح ہے، آپ سائفر کے حوالے سے چاہے ہم نے سازشی بیانیہ گھڑا ہے، آپ اس پہ تحقیقات کرا لیں. ہم چیف جسٹس کو خط لکھ چکے ہیں اور ہمارے جو پریزیڈنٹ نے لکھا ہے اس کی امپورٹنس ہے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. اب وہ آرمی اس پہ کیا رائے رکھتی ہے؟ آرمی اس پہ رائے رکھتی ہے، دیکھیں خان صاحب کو کہتے تھے کہ آپ اتنے پھنے خان نہ بنیں، آپ جو ہے اتنی سٹیٹمنٹس نہ دیں، کچھ ہمیں چیزیں دیکھ کے چلنی پڑتی ہیں، کچھ ہمیں چیزوں میں جو ہے وہ خیال کرنا پڑتا ہے. عمران خان صاحب نے ایبسلیوٹلی ناٹ کا اسٹیٹمنٹس دی، اس کے بعد ادھر سے ایک سخت زبان میں سائفر آیا. یہ بڑی عام سی بات ہے، امریکہ بہت سارے لوگوں کو، بہت سارے ملکوں کو اس طرح سے سائفر بھیجتا ہے، بیکاز ہی کنسیڈر ہمسیلف دا رولنگ ایلیٹ، جو کہ دنیا پہ حکومت کر رہا ہے. تو وہ کوئی اس میں وہ نہیں سمجھتے، ان کے لیے پاکستان کی اتنی امپورٹنس فار انسٹنس اکنامک لحاظ سے، بہت سارے لحاظ سے نہیں ہے. تو دیٹس وائی وہ جو چاہتے ہیں بات کرتے ہیں. اب جو امیر شخص ہوگا وہ غریب کو دباتا ہے، آپ کو پتہ ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جب یہ آیا تو آرمی چیف صاحب نے کہا کہ اس کا بڑا کنسرن ہے. کامرا ایئر بیس پہ جب دکھایا لیٹر تو خان صاحب نے کہا کوئی بات نہیں، ہو جائے گا، دیکھ لیں گے. تو اس پر جو ہے آرمی چیف صاحب نے کہا کہ نہیں یار، یہ کیسے ہو سکتا ہے. انہوں نے کہا، فوج نے کہا ہم حیران رہ گئے جب خان صاحب نے وہ لیٹر جیب سے نکالا اور پھر بیانیہ بنایا ایک کہ مجھے تو فوراً سازش کے تحت نکال دیا گیا. لیکن اس معاملے پر تحریک انصاف کی جانب سے جو گزارشات کی گئی ہیں، جو چیزیں کہی گئی ہیں، وہ دے آر میکنگ سینس. کس طرح سے دے آر میکنگ سینس کہ اگر سائفر حقیقت نہیں ہے تو یار پھر اس کی کمیشن کی رپورٹ آنی چاہیے. تو اس پر جوڈیشل کمیشن بنے، جو بھی کمیشن بنے، بتا دے دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. بٹ اپ ٹل ناؤ ایک بات تو اسٹیبلش ہے کہ امریکہ کی جانب سے دھمکی تو دی گئی تھی کہ خان صاحب کو ہٹا دیں گے، اور وہ دھمکی بھی اس وجہ سے آپ کو پتہ رشیا کے وزٹ پہ دی گئی تھی. اور ریجیم چینج آپریشنز ہوتے ہیں، مطلب
بے شک آرمی ابھی ڈینائی کر رہی ہے، لیکن یہ ہوتے ہیں ریجیم چینج آپریشن جس میں امریکہ بڑا رول پلے کرتا ہے. گلف کنٹریز میں، اس کے علاوہ مڈل ایسٹ میں وہ کرا چکا ہے، لیکن انہوں نے اب پالیسی چینج بھی کر لی ہوئی ہے. تو یہ ابھی رائٹ ناؤ ڈسکسیبل. میری اوپینین یہ ہے کہ اس پہ تحقیقات ہوں گی تو کوئی مزید رائے سامنے آ سکتی ہے کہ اصل میں کیا معاملہ ہے. دیکھیں کافی حد تک جو ہے نا عمران خان صاحب کے جواب کو، عمران خان صاحب کے جو رسپانس ہے اس کو پبلک بائی کر رہی ہے. اور آج جو ڈی جی آئی ایس آئی ہیں ان کا میگنیچیوڈ جو عمران خان صاحب بنا رہے ہیں اور جو ارشد شریف کی شہادت کے بعد سے بنا ہے، اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کسی طرح سے کرٹیل کرنے آئی ہے کہ اداروں کا جو امیج ہے وہ کسی طرح سے بچایا جا سکے. اور بہت ساری باتیں کھل کر اب وہ کر بھی رہے ہیں. تو آج جو سب سے امپورٹنٹ سوال ہوا کہ عمران خان صاحب کو آپ ہی لائے تھے، تو اب کیا ہوا ہے؟ اس پہ ڈی جی آئی ایس آئی نے کہا کہ اس پہ کبھی سحر حاصل گفتگو کریں گے. تو بہت ساری چیزیں جو ہیں، بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو کہ ابھی رائٹ نو میں آپ لوگوں کے ساتھ ویلاگ میں کر بھی نہیں سکتا، پھر کبھی صحیح. لیکن جو چیزیں انفولڈ ہو رہی ہیں اس سے پتہ لگ رہا ہے کہ حالات کتنے سنگین ہیں. جو معاملات ہیں وہ کسی اور طرف جا رہے ہیں. خدا پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پی ٹی آئی نے جواب دے دیا. پی ٹی آئی نے کہا کہ اچھا نہیں لگتا کہ آپ پریس کانفرنسز کریں اور ہم اس کے جوابات دیں. رانا ثنا یا خواجہ آصف کی پریس کانفرنس کے تو ہم جواب دے سکتے ہیں، لیکن آپ کی پریس کانفرنس کے جواب اگر ہم نے دے دیے تو وہ میوچل جو رسپیکٹ اور وقار کا، ایک اداروں کا وقار ہوتا ہے، وہ ختم ہو جائے گا. تو فواد چودھری نے یہ جو اینڈ کی ہے پریس کانفرنس، اس میں ڈائریکٹلی ہٹ کیا ہے ڈی جی آئی کی پریس کانفرنس کو، ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کو. لیکن وہ بھی یہ سمجھتے تھے کہ عمران خان کی جانب سے اتنا نیریٹو بنایا گیا جو کہ وہ سمجھتے ہیں جھوٹ ہے، کہ ہمیں ضرورت پڑ گئی آنے کے لیے. بہرحال پاکستان کی ہسٹری میں بہت ساری باتیں ایسی ہو رہی ہیں جو کہ پہلے کبھی نہیں ہوئی. دیکھتے ہیں، اللہ پاکستان کے آگے خیر کرے. اللہ تعالیٰ آپ کا بھی حامی و ناصر ہو. چینل کو لائک ضرور کیجیے، سبسکرائب ضرور کیجیے، اپنی رائے دیجیے اور فیس بک پیج کو فالو کیجیے. اللہ حافظ.